पता नहीं वो थिंक टैंक है या प्रेशर ग्रुप बना रहे हैं। आप बलूचिस्तान में गए, आपकी हमने 2-3 प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी, उसमें आपने एक जुमला कहा कि जब तक लोगों को अपने नुमाइंदे खुद मुंतखब करने की मौका नहीं दिया जाएगा। बलूचिस्तान की आबादी जितनी है उससे ज़्यादा उनको डबल से ज़्यादा बजट मिलता है, लेकिन वही लोग आपके साथ भी बैठ रहे हैं, वही लोग पार्लियामेंट में जाते हैं जो आज तक बलूचिस्तान के अवाम का, बलूचिस्तान का साल कर रहे हैं, खाए पिए जा रहे, करोड़ों रुपया फंड लेके खा जाते हैं। वो आपके साथ बैठ के क्या होता है? खाए जाते हैं तो फिर नैब खामोश है। अगर नैब खामोश है तो फिर उनको एहतसाब करे ना। मैं यही कह रहा हूँ कि एहतसाब के जो इदारे हैं ये नाकाम हैं, ये सिर्फ सियासत चलाने के लिए होते हैं। बलूचिस्तान का जो मामला है, मैं बारहा कहा है, आज भी कह देता हूँ कि वहाँ जो लोग असम्बलियों में जाते हैं, जो असम्बली में बैठते हैं, वो अवाम के हकीकी नुमाइंदे नहीं होते। लिस्टें बनती हैं। आपके सामने मशहूर केस है, एक आदमी था, इलेक्शन लड़ा, 50,000 वोट से हार गया, 52,000 वोट जाली निकले, तीसरे नंबर पर था। वो 4 साल इस कौमी असम्बली का डिप्टी स्पीकर रहा और उसका मामला सुप्रीम कोर्ट के स्टे से चलता रहा। आज भी रशीद रसानी साहब कह रहे हैं मुझे इंसाफ कब मिलेगा, इलेक्शन तो वो जीते हुए थे। ये जो मामलात हैं हमें इनसे बचना चाहिए। सर एक चीज़ कि अभी तक ये वादे नहीं हो रहा कि आप मुस्लिम लीग छोड़ रहे हैं, या मुस्लिम लीग भी समझ रही कि आप उनके साथ हैं, अपोजिशन भी समझ रही है अब आप अपोजिशन में हैं। कहीं आप वो जो टेक्नोक्रेट का एक शोषा छोड़ा जा रहा है उसके लिए कोई ग्राउंड तो नहीं बना रहे? पता चले कल आप टेक्नोक्रेट के हट बन के वज़ीर आज़म। मैं कम से कम 22 टीवी प्रोग्राम कर चुका हूँ, इन सब बातों की वजाहत कर चुका हूँ। मैंने ज़िंदगी में किसी टेक्नोक्रेट का हिस्सा, कोई इस्टेब्लिशमेंट के साथ में कभी नहीं चला। मेरा असूल बड़ा वाज़ेह है कि पार्टी में एक चेंज आई है। मरीम नवाज साहबा जो हैं उनको लीडरशिप रोल में लाया गया है। मैं पार्टी के साथ हूँ, इसी पार्टी में आया था 35 साल पहले और यहाँ से घर जाऊँगा, कोई और जगह मेरे पास नहीं है। पार्टी के लिए काम करूँगा, जब जो पार्टी जिम्मेदारी देगी मैं उसके लिए हाजिर हूँ। अच्छा साहब ये बताएं कि एपीसी होने जा रही है, उसमें जो है वो इमरान खान को दावत दी जा रही है, क्या समझते हैं इमरान खान को इस एपीसी में आना चाहिए? जिस तरीके से कल तहरीक इंसाफ के लोग कह रहे हैं कि इमरान खान जो है वो सरप्राइज दे सकते हैं, एपीसी में जा सकते हैं। एपीसी में जाना सरप्राइज नहीं होगा, एपीसी में ना जाना मेरे लिए सरप्राइज होगा, क्योंकि मामलात मुल्क के हैं और खैबर पख्तूनख्वा में जो वाक़या हुआ उसके बाद ये मामलात अब उसकी ज़रूरत पड़ी है कि सब मिलकर एक पॉलिसी बनाएं और इस खराबी का मुकाबला करें। इमरान खान साहब इस मुल्क के एक पॉलिटिकल लीडर हैं, नहीं आएंगे तो नुकसान उनका होगा, मुल्क का नहीं होगा। अच्छा चौधरी निसार अली खान के हवाले से सवाल करते हैं कि उनका क्या पार्टी में दोबारा लाने की कोशिश की जा रही है? तो मुझे किसी बात का इल्म नहीं है। पार्टी में आप खुद जाते हैं या बाहर जाते हैं, आज तक किसी पार्टी ने किसी को निकाला नहीं है। अच्छा एपीसी में कोई मामला बेहतर होने की चांस है? क्योंकि हमने देखा एक साल में तो पीडीएम मिलके तमाम जमातें मिलके कुछ नहीं कर सकी, बल्कि ज़्यादा मुसीबत में फंसी आवाम। मुशावरत जब होती है तो हल निकलते हैं। जो मुल्क के मामलात हैं, आप मईशत की बात करते हैं तो बात बड़ी लंबी हो जाती है। ये हालात इस हुकूमत के पैदा करता नहीं है। या आपने इन मामलात को खरीदना है या आगे मसाइल का हल करना है। मसाइल का हल उसका बड़ा बोझ है अवाम पर, इसमें कोई दो राय नहीं है और ये चंद दिनों का हल नहीं है, ये सालों पर मुहित होगा। अच्छा मरियम नवाज कहती हैं कि शाहिद अब्बासी साहब मेरे बड़े भाई हैं, अगर वो बड़े भाई के पास चल के घर आ गई तो फिर क्या होगा? अगर बड़ा भाई चल के उनके घर चला गया फिर क्या होगा? अरे गए साहब, आप जब भी जिक्र करते हैं नैब का तो जस्टिस जावेद इकबाल का जिक्र करते हैं कि उन्हें अब एतराफ़, आज तक किसी ने एतराफ़ किया कि उससे गलतियां हुई हैं। ठीक है, वो कहीं निजी महफिलों में कह देते होंगे मुझे ब्लैकमेल किया गया, लेकिन उनकी वजह से जो इस मुल्क में बिगाड़ पैदा हुआ, आप तवक्को रखते हैं वो खुद आगे एतराफ़ करने के? एक आदमी सुप्रीम कोर्ट का जज रहा हो, उसको कानून का पता होना चाहिए, उसको इंसाफ के तकाज़ों का पता होना चाहिए। वो आदमी खुद इस इदारे का 4 साल इंचार्ज रहा, आखिरी वक्त तक डेली वेजेस पर भी काम करते रहे, उन्होंने नौकरी नहीं छोड़ी। तो उनको खुद इस बात का एहसास होना चाहिए कि मैंने क्या गलती की है, क्योंकि हमारा तो उनसे वादा है, उन्होंने हमारी गिरबान पे हाथ डाला है, हम उनकी गिरबान पे हाथ डालेंगे। कब डालेंगे? जहां भी मौका मिला। इस दुनिया में नहीं तो आखिर में एक इंसाफ के तकाजे तो पूरे होंगे ना। उनको कोई शर्म हया नहीं है, कोई उनके अंदर खौफ खुदा नहीं है कि नौकरियों के लिए
آپ نے لوگوں کی زندگی تباہ کی ہیں۔ شاہ صاحب یہ بتائیں کہ الیکشن وقت پہ ہونے چاہیے جو 90 دن کا کہا گیا تھا پنجاب اور KP کے الیکشن؟ یہ الیکشن وقت پہ ہونا چوائس نہیں ہوتی، آئین بڑا واضح ہے، 90 دن میں الیکشن ہوں گے، اسمبلی تحلیل ہوتی ہے، مدت پوری ہوتی ہے، 60 دن میں الیکشن ہوں گے۔ الیکشن لازمی ہونے چاہیے آپ سمجھتے ہیں؟ میں نہیں کہتا ہوں، آئین کہتا ہے۔ آپ کا ایک کلپ سامنے آیا جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے مجھے تو وزیر اعظم بننے کی کوئی آفر نہیں کی۔ میاں نواز شریف نے اپنی جگہ پہ جب وہ نااہل قرار دیے گئے تو انہوں نے اپنی جگہ پہ آپ کو وزیر اعظم بنا دیا گیا۔ کیا دوبارہ آپ کو اگر نون لیگ مسلم لیگ کی طرف سے وزیر اعظم نامینیٹ کر دیتی ہے تو پھر آپ مریم نواز کے ساتھ کام کریں گے؟ دیکھیے آپ بڑی دور لے گئے بات، مجھے نہ پہلے کبھی خواہش تھی وزیر اعظم بننے کی، نہ آج خواہش ہے، پھر بنا لیں گے۔ اور جو آج حالات ہیں ملک کے اس میں آپ وزیر اعظم بننا کوئی کون قبول کرے گا؟ اس لیے یہ جو بات سوال پوچھا جاتا ہے، مجھ سے پوچھا کہ جی عمران خان نے آپ کو وزیر اعظم کی آفر کی تھی، میں کہ اس نے نہیں کی تھی، تو اب اگر آپ آج آفر کر رہے ہیں تو میں سوچ لوں گا۔ اچھا، ایک آپ لوگوں نے ایک پتہ نہیں وہ تھنک ٹینک ہے یا پریشر گروپ بنا رہے ہیں، آپ بلوچستان میں گئے، آپ کی ہم نے 2-3 پریس کانفرنس سنی، اس میں آپ نے ایک جملہ کہا کہ جب تک لوگوں کو اپنے نمائندے خود منتخب کرنے کے موقع نہیں دیا جائے گا۔ بلوچستان کی آبادی جتنی ہے اس سے زیادہ ان کو ڈبل سے زیادہ بجٹ ملتا ہے، لیکن وہی لوگ آپ کے ساتھ بھی بیٹھ رہے ہیں، وہی لوگ پارلیمنٹ میں جاتے ہیں جو آج تک بلوچستان کے عوام کا، بلوچستان کا سال کر رہے ہیں، کھائے پیے جا رہے ہیں، کروڑوں روپیہ فنڈ لے کے کھا جاتے ہیں، وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے کیا ہوتا ہے بہتری؟ کھائے جاتے ہیں تو پھر نیب خاموش ہے، اگر نیب خاموش ہے تو پھر ان کا احتساب کرے نا۔ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ احتساب کے جو ادارے ہیں یہ ناکام ہیں، یہ صرف سیاست چلانے کے لیے ہوتے ہیں۔ بلوچستان کا جو معاملہ ہے، میں بارہا کہا ہے، آج بھی کہہ دیتا ہوں کہ وہاں جو لوگ اسمبلیوں میں جاتے ہیں، جو اسمبلی میں بیٹھتے ہیں، وہ عوام کے حقیقی نمائندے نہیں ہوتے، لسٹیں بنتی ہیں۔ آپ کے سامنے مشہور کیس ہے، ایک آدمی تھا، الیکشن لڑا، 50,000 ووٹ سے ہار گیا، 52,000 ووٹ جعلی نکلے، تیسرے نمبر پر تھا، وہ 4 سال اس قومی اسمبلی کا ڈپٹی اسپیکر رہا، اور اس کا معاملہ سپریم کورٹ کے سٹے سے چلتا رہا۔ آج بھی رشید رسانی صاحب کہہ رہے ہیں مجھے انصاف کب ملے گا، الیکشن تو وہ جیتے ہوئے تھے۔ یہ جو معاملات ہیں ہمیں ان سے بچنا چاہیے۔ اچھا سر، ایک چیز کہ ابھی تک یہ واضح نہیں ہو رہا کہ آپ مسلم لیگ چھوڑ رہے ہیں، مسلم لیگ بھی سمجھ رہی کہ آپ ان کے ساتھ ہیں، اپوزیشن بھی سمجھ رہی ہے اب آپ اپوزیشن میں ہیں، کہیں آپ وہ جو ٹیکنوکریٹ کا ایک شوشہ چھوڑا جا رہا ہے اس کے لیے کوئی گراؤنڈ تو نہیں بنا رہے؟ پتہ چلے کل آپ ٹیکنوکریٹ کے ہیڈ بن کے وزیر اعظم۔ میں کم از کم 22 ٹی وی پروگرام کر چکا ہوں، ان سب باتوں کی وضاحت کر چکا ہوں۔ میں نے زندگی میں کسی ٹیکنوکریٹ کا حصہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ میں کبھی نہیں چلا۔ میرا اصول بڑا واضح ہے کہ پارٹی میں ایک چینج آئی ہے، مریم نواز صاحبہ جو ہیں ان کو لیڈرشپ رول میں لایا گیا ہے، میں پارٹی کے ساتھ ہوں، اسی پارٹی میں آیا تھا 35 سال پہلے، اور یہاں سے گھر جاؤں گا، کوئی اور جگہ میرے پاس نہیں ہے۔ پارٹی کے لیے کام کروں گا، جب جو پارٹی ذمہ داری دے گی میں اس کے لیے حاضر ہوں۔ اچھا شاید صاحب یہ بتائیں کہ APC ہونے جا رہی ہے، اس میں جو ہے وہ عمران خان کو دعوت دی جا رہی ہے، کیا سمجھتے ہیں عمران خان کو اس APC میں آنا چاہیے؟ جس طریقے سے کل تحریک انصاف کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ سرپرائز دے سکتے ہیں، APC میں جا سکتے ہیں۔ APC میں جانا سرپرائز نہیں ہوگا، APC میں نہ جانا میرے لیے سرپرائز ہوگا، کیونکہ معاملات ملک کے ہیں، اور خیبر پختونخوا میں جو واقعہ ہوا اس کے بعد یہ معاملات اب اس کی ضرورت پڑی ہے کہ سب مل کر ایک پالیسی بنائیں اور اس خرابی کا مقابلہ کریں۔ عمران خان صاحب اس ملک کے ایک پولیٹیکل لیڈر ہیں، نہیں آئیں گے تو نقصان ان کا ہوگا، ملک کا نہیں ہوگا۔ اچھا چودھری نثار علی خان کے حوالے سے سوال کرتے ہیں کہ ان کا کیا پارٹی میں دوبارہ لانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں؟ مجھے کسی بات کا علم نہیں ہے جی۔ پارٹی میں آپ خود جاتے ہیں یا باہر جاتے ہیں، آج تک کسی پارٹی نے کسی کو نکالا نہیں ہے۔ اچھا، APC سے کوئی معاملات بہتر ہونے کی چانس ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ایک سال میں تو PDM مل کے تمام جماعتیں مل کے کچھ نہیں کر سکی، بلکہ زیادہ مصیبت میں پھنسی عوام۔ مشاورت جب ہوتی ہے تو حل نکلتے ہیں۔ جو ملک کے معاملات ہیں، آپ معیشت کی بات کرتے ہیں تو بات بڑی لمبی ہو جاتی ہے، یہ حالات اس حکومت کے پیدا کردہ نہیں ہیں۔ یا آپ نے ان معاملات کو خریدنا ہے یا آگے مسائل کا حل کرنا ہے۔ مسائل کا حل اس کا بڑا بوجھ ہے عوام پر، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور یہ چند دنوں کا حل نہیں ہے، یہ سالوں پر محیط ہوگا۔ اچھا، مریم نواز کہتی ہیں کہ شاہد عباسی صاحب میرے بڑے بھائی ہیں، اگر وہ بڑے بھائی کے پاس چل کے گھر آ گئیں تو پھر کیا ہوگا؟ اگر بڑا بھائی چل کے ان کے گھر چلا گیا پھر کیا ہوگا؟